बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे, जो वजह वजूद कायनात हैं। दोस्तों, इन पाक नामों के साथ वीडियो का स्टार्ट करते हैं, आगाज़ करते हैं। कराची अगर महाजिरों के हवाले हो जाए, एक तो ये टॉपिक है। दूसरा ये कि नसरीन जलील साहिबा के हवाले से जो आप लोगों के कमेंट्स आए हैं, बहुत ही ज़बरदस्त। देखें, पता है क्या, सबसे पहले ये चीज़ मैं करूं कि महाजिर अगर मतलब महाजरीन यानी उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी हमारे हवाले अगर ये शेयर कर दिया गया दोबारा से, तो यकीनन इसको तरक्की से कोई रोक नहीं सकता। लेकिन क्योंकि मैं और आप खुद गर्ज नहीं है, हम चाहते हैं कि कराची क्या सिंध पूरा जो है वो तरक्की करे, तो हमें सब लोगों को आपस में कुछ आइडियाज़ शेयर करने होंगे, मिलना मिलाना बहुत ज़रूरी होगा। क्योंकि जब कभी भी आप कराची की तरक्की की बात करेंगे या कराची को जो है वो कुछ करने की बात करेंगे, तो एक गलत नैरेटिव जो है वो बिल्डअप करके जो है वो ऐसी ऐसी दलीलें पेश की जाती हैं कि जिसको सुनने के बाद जो है ना, मतलब समझ में नहीं आ रहा होता कि अपना सर दीवार पे मारें या अगले का सर जो है वो उसको दीवार पे मार दें। ठीक है, तो मामलात में ऐसे कोई अल्फाज नहीं इस्तेमाल करूंगा जिससे किसी की दिल आज़ारी, और कोशिश करें कमेंट सेक्शन में भी ऐसे ही अल्फाज को जो है वो इस्तेमाल किया जाए कि जिससे किसी की दिल आज़ारी ना हो। ठीक है, और एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत भाईचारे का हमें दर्स, जो कि हमारी सकाफत है, उसको हमें उस पर चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सेकंड सबसे बड़ी चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट, मैं हमेशा जिक्र करता हूँ, अपनी उर्दू ज़बान जो है वो हमारी पहचान है, उसको ज़रा दुरुस्त करें। और जो भी अल्फाज हम अदा कर रहे हैं आजकल टीवी ड्रामे और फिल्में देख देख के, जो हम पागल हो गए कि उर्दू ज़बान से बिल्कुल ही मुनहरिफ हो गए और कुछ और बोलना शुरू हो गए, तो खुदारा अपनी ज़बान पे जो है भरोसा रखें और इसी से जो है वो इस्तिफ़ादा भी हासिल करें और दूसरों को भी मुस्तफ़ीद कीजिए। नसीन जलील साहिबा ने जो बातें की कि अल्ताफ़ हुसैन साहब किस्सा पारीना हो गए, अल्ताफ़ हुसैन साहब और 30 साल इनके ज़ाया हो गए, मुझे बड़ा अफसोस हुआ। मैं एक बहुत ही भोंदू टाइप का इंसान हूँ। ठीक है, मुझे लोगों की या तो बहुत ही जल्द समझ में आ जाते हैं लोग, या फिर थोड़ा अरसा लग जाता है, लेकिन ज़्यादा अरसा नहीं लगता। महीना, 2 महीना, साल, 2 साल। मैडम, पढ़े लिखे घराने से ताल्लुक़ रखने के बावजूद 30 साल आपने ज़ाया कर दिए, तो ऐसी सिचुएशन में यकीनन कुछ ना कुछ तो अपनी भी जो है वो खुद गर्जी शामिल होती है, उसके बगैर कोई काम ऐसा नहीं कर सकता। कोई भी शख्स ऐसी बात करे, मैं फिर कहूँगा, जैसे कल मैंने अपने व्लॉग में अर्ज़ की थी कि खातून काफ़ी डरी हुई सहमी हुई लग रही थी कि ये बात करूं ये बात ना करूं, इजाज़त ले रही थी और एंकर उनको डिक्टेट कर रहे थे। तो मुझे ये यहाँ समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा लग रहा था कि मतलब ख़ास तौर पे लोगों को ला ला के भेजा जा रहा है। जैसे आप देखते हैं कि जब भारत पाकिस्तान के खिलाफ कोई हर्जा सराई कर रहा होता है या कोई प्रोपेगेंडा कर रहा होता है, तो अपने चहीते जो उसने पाकिस्तान में छोड़े में उनको उठा के लेकर आते हैं। जैसे सोहेब चौधरी है और नायला वगैरह करके जो खवातीन हैं, उनको इस्तेमाल करता है और पाकिस्तान का एक गलत इमेज जो कि नहीं है वो वहाँ पर पेश कर रहा होता है। और अगर है भी तो फिर इंडिया को इससे क्या सरोकार है? भारत, खैर मैं कहाँ से कहाँ निकल गया। अब वही चीज़ मुझे यहाँ समझ में नहीं आ रही। यकीनन कुछ बहुत बड़ा करने वाले हैं एस्टेब्लिशमेंट और अल्ताफ हुसैन साहब और हुकूमत वक्त, कोई बहुत बड़ा काम करने वाली है, जिससे खायफ होके ये जो है वो अल्ताफ हुसैन साहब को बदनाम करने के लिए लोग छोड़े जा रहे हैं। इवन ये कि मुझे वो लोग मिलते हैं जो कहते हैं कि नहीं यार, हमने तो बड़ा टाइम गुजारा है इसमें, उम्र गुजार दी, 40 साल गुजार दिए, 50 साल गुजार दिए, अल्ताफ हुसैन ऐसा, अल्ताफ हुसैन वैसा। यार मुझे लोगों के मतलब इतनी देर में गैरत क्यों आती है? पता है क्या, अल्ताफ हुसैन साहब को अगर आप शुरू में वो कर देते हैं ना, जब उनका उरूज चल रहा था, उस वक्त आप कंडेम करते सारे के सारे, फिर अलग होते, तो मैं आपको सपोर्ट करता, अल्ताफ हुसैन की बुराई करता। लेकिन आपने साबित कर दिया कि आप सारे के सारे जो है वो गलत हैं, अल्ताफ हुसैन सही थे और हैं। अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में जो भी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, देखें अल्ताफ हुसैन साहब की जो है ना शख्सियत कैसी है, एक कड़वे करेले की तरह है कि करेला कड़वा तो ज़रूर होता है, लेकिन वो किस कदर बीमारियों का इलाज है, कितने ज़्यादा उस मतलब शिफा है उसके अंदर ना, तो अल्ताफ हुसैन साहब की पर्सनैलिटी ऐसी है। सच बोलते हैं, अपनी मर्जी से बोलते हैं और धड़ल्ले से बोलते हैं, लेकिन
یہاں لوگ جو ہے وہ اپنی رائے جو ہے مسلط کرنے کے در پہ ہمیشہ رہتے ہیں کہ نہیں جو میں نے کہہ دیا ہے وہ کہیے. حالانکہ مجھے ایم کے پاکستان کے بھی میرے دوست احباب ہیں، لیکن کبھی ادھر سے مجھے کوئی ایسی بات نہیں سننے میں ملی کہ نہیں بھائی آپ نے یہ کیا بات کر دی، وہ کیا بات کر دی. وہ سمپلی اگنور کر دیتے ہیں. البتہ پی ٹی آئی کے اگینسٹ بات کرو تو لوگوں کو مرچیں لگ جاتی ہیں. پیپلز پارٹی کے اگینسٹ اگر بات کرو تو کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی. کسی اور کے بارے میں بات کرو تو اس کو مرچیں لگ جاتی ہیں. مطلب یہ رویہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم شخصیت پرستی کر رہے ہیں. اچھا آپ کہیں گے کہ شہریار بھائی آپ بھی تو شخصیت پرستی کر رہے ہیں. میں شخصیت پرستی نہیں کر رہا ہوں. مجھے وہ کام یاد آتے ہیں الطاف حسین کے، کہ جس کی وجہ سے آج یہ سارے کے سارے منہ اٹھا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہیں پہ اور بڑے فخر سے اپنے آپ کو جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ ہم نہیں تھے، وہ تھا. الطاف حسین نے لندن سے، یار ویسے سپر ہیرو کہا جائے الطاف حسین صاحب کو تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یار آپ خود بتائیے کہ لندن میں بیٹھ کے وہ یہاں پر بھی آ جاتے تھے اڑ کے، اور کسی کی بوری بنا کے چلے جاتے تھے، ڈرل کر کے چلے جاتے تھے، بتے بھی لیتے تھے. یا تو ان کے ہاتھ اتنے لمبے ہو جاتے تھے جیسے فنٹاسٹک فور میں ہوتا تھا نا، ہاتھ لمبے ہو جاتے تھے، وہ کرتے تھے اور ایگزیکٹلی اسی بندے کو ٹارگٹ کرتے تھے، اسی کو پھوڑ پھاڑ کے چلے گئے. یہ واقعی میں ایک سپر ہیرو یہ کام کر سکتا ہے جو یار ایک میں اگر یہاں پر بیٹھا ہوں، میں چلا جاتا ہوں کسی اور ملک میں اور میں وہاں سے گھر والوں کو آرڈر کرتا ہوں، یا گھر والوں کو لینے چلیں، ان کو آرڈر کرتا ہوں کہ فلانا جو رشتہ دار ہے، فلانا رشتہ دار ہے، اس کو بدنام کرو، یا اس کے بارے میں جو فلانی بات کر دو، یا اس کو جو ہے نا 2-4 چمبے لگا کے آ دو. گھر والے کہیں گے ابے سکون سے جی رہا ہے تو جیتا رہے نا، ہماری کیوں زندگی حرام کر رہا ہے. یہ ہونا چاہیے تھا گھر والوں کے اندر. بھلے سے میں جو ہے وہ گھر میں پیسے دیتا ہوں، میری جو ہے وہ مطلب میں اپنے گھر کا ہیڈ ہوں اور میری سربراہی میں پورا گھر جو ہے وہ چلتا ہے کہ میں جتنے پیسے بھیجوں وہ گھر اتنے میں ہی کھائے گا، کمائے، مطلب بنائے گا گھر کو، اپنی عیش و عشرت وغیرہ دیکھے گا. تو وہ میرے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ میں ان کو جو بھی آرڈر دوں. لیکن اگر غلط آرڈر دے رہا ہوں تو گھر والوں کا کام ہے کہ مجھے کاؤنٹر کریں کہ بیٹا نہیں چاہیے تیرا ایسا پیسہ، تو بھی جا بھاڑ میں رکھ اسے وہیں پر اور بتی بنا سو جا. اس طریقے سے کر کے کچھ ہوتا ہے، کیا کہتے ہیں، بتی بجھا سو جا، سوری. تو وہ کرنا چاہیے تھا. لیکن یہاں پر الطاف حسین صاحب کے ساتھ بالکل الگ ہی سین ہو رہا ہے. سب نے وہ کیا اور پھر اب سارے ننھے معصوم چٹولے بن کے بیٹھ گئے کہ نہیں ہم نے نہیں کیا، یہ تھا وہ تھا، الطاف حسین نے یوں کر دیا، الطاف حسین نے وہ کر دیا. بھائی ٹھیک ہے، آپ لوگ جائیے لندن میں، جائیے الطاف حسین کے سامنے کھڑے ہو کے یہ بات کر کے دکھائیے تو میں آپ لوگوں کو مانوں کہ ہاں یار یہ کوئی چیز ہے. ٹھیک ہے. اور آپ ایک بات بتائیے، مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب ہیں، بابر مرزا ایڈوکیٹ صاحب ہیں، اور نثار پور صاحب ہیں، انور ترین صاحب ہیں، یہ لوگ کیا پاگل ہیں یہ لوگ کہ اگر وہ غلط ہے الطاف حسین تو یہ لوگ کیوں نہیں چھوڑ رہے؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کی جو ہے نا وہ دال کالی ہے، دال میں کالا نہیں ہے، یا تو شاید دال میں آپ کالے ہیں. واہ نہیں لے کر آیا میں. تو یہ معاملات ہیں. بہرحال ان کیس اب جو کیونکہ یہ الطاف حسین کی مخالفتیں سامنے آ رہی ہیں اور آفاق احمد صاحب کی الطاف حسین صاحب کے حق میں 3-4 سال سے میں نے مطلب دیکھا، دائرے سیاست میں ابھی گھسا ہوں، سیاسی خبروں میں، توبہ بھول گیا تو اس کے بارے میں دیکھتا ہوں تو آفاق احمد صاحب تقریباً 3-4 سال سے یا شاید اس سے بھی پہلے سے جو الطاف حسین صاحب کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ دیکھو وہ غلط نہیں ہے. اس کی ذرا سے ایک پوائنٹ غلط ہے جس کو میں نے کاؤنٹر کیا، یعنی آفاق احمد صاحب نے کہ نہیں مہاجر قومی موومنٹ نظریہ اس سے ہٹو گے تو پھر یہ ہوگا. اور آج جو ہے وہ اپنے موقع پہ آفاق احمد صاحب کھڑے، لیکن الطاف حسین صاحب جو ہے وہ کہہ رہے نہیں میں پوری قوم کا لیڈر بنوں گا، تو وہ ظاہر ہے وہ کر رہے. لیکن یہاں کراچی میں ان کے پشپ مطلب بیک پہ کیا ہوا، سوری اتنی اچھی اردو میری بھی نہیں ہے لیکن بگاڑوں گا نہیں کم از کم، کہ ان کے پیچھے کیا ہوا وہ سب لوگوں نے اب سمجھ میں آہستہ آہستہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ لوگ بھی بتائیے گا آپ لوگوں کو کیا سمجھ میں آیا اس چیز سے. اپنے کمنٹ سیکشن میں ذرا انگلیاں توڑیے گا، انگوٹھوں کو ذرا درد دیجیے اور میری رہنمائی فرمائیے گا. کوئی بات غلط لگ گئی ہے ادب آداب کے دائرے میں رہتے ہوئے کچھ بتائیے گا، ورنہ اگر غصہ آ رہا ہے، کوئی منہ سے اچھے الفاظ نکلنے والے تو میرا چینل چھوڑ کے چلے جائیں. مجھے ایسے لوگ نہیں چاہیے، ورنہ گالم گلوچ سے صرف اور صرف ماحول خراب ہوتا ہے اور یہ ہماری مہاجروں کی ثقافت نہیں ہے. پاکستان زندہ باد، پاکستان ہمیشہ پائندہ باد. فیلڈ مارشل عاصم منیر شیر پاکستان ہے اور ان کو سلوٹ اور جیے مہاجر.